الذي أعلى منزلة المؤمنين بكريم خطابي. ورفع درجة العالمين بمعاني كتابي. وخص المستنبطين منهم بمزيد الإصابة والصواب. والصلاة والسلام على محمد وآله وأصحابه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام. اللہ کریم جل شانہ و اتم برہان وحدہ لا الہ غیر مالک الملک رب ذو المنن کی حمد لم یزل اور لا یزال کے بعد لاکھوں کروڑوں درود و سلام. باحضور خاتم المعصومین، خاتم النبیین، شفیع المذنبین، رحمت للعالمین، جناب محمد الرسول اللہ، لجپال آقا کریم کی مقدس بارگاہ میں درود و سلام عقیدتاً محبتاً مودتاً پیش کرنے کے بعد انتہائی تعظیم تکریم توقیر کے لائق جملہ حاضرین و سامعین، گرامی قدر احباب، نوجوان بھائیو، ذی‌وقار عزیز بزرگو، آج ماہ جمادی الاخرہ جمادی الثانی کا پہلا جمعت المبارک ہے اور یہ ماہ مقدس خلیفہ بلا فصد، یار غار مصطفیٰ، زینت دربار مصطفیٰ، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق، عبداللہ بن عثمان، ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم، جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے یوم وصال کا ماہ مقدس ہے، اس لیے ہمارے اسلاف سے یہ طریق چلا آ رہا ہے کہ ہم اس پورے ماہ مقدس میں حضرت سیدنا صدیق اکبر کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذکر خیر کرتے ہیں. آج کی میری گفتگو کا عنوان ہے حضرت ابو بکر ایز صدیق. دعا گو ہوں کہ رب تعالیٰ مجھے حق کہنے کی اور مجھے پہلے اور پھر آپ کو بھی عمل پیرایا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. عالی مرتبت حاضرین، فتنوں کا دور ہے،
فتنوں کی ہوائیں چل رہی ہیں، کہیں ناسبیت کا فتنہ، کہیں خارجیت کا فتنہ، کہیں رافضیت کا فتنہ، کہیں صحابہ کے گستاخ اپنی وارداتوں میں مشغول ہیں، اور کہیں اہل بیت کے حلوف میں لوگ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں. اہل سنت اسے کہا جاتا ہے جو اعتدال پر ہو، جو صحابہ کی عظمت کو بھی مانے اور اہل بیت کی عظمت کو بھی مانے. اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب حضور نجم ہیں اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ. ہم نہ خارجی ہیں، نہ رافضی ہیں، نہ ناسبی ہیں، ہم ان سے محبت کرنے والے. قرآن مجید برہان رشید کی آیت مقدسہ کا ترجمہ کرنے سے پہلے، ابو بکر، بکر کا ایک معنی ہے پہلی بارش. ذرا تھوڑی محبت فرمائیے گا. ایک معنی اس کا کیا ہے؟ پہلی بارش. اسی بکر سے بکیر، مبکر، اس کے لغوی کئی معنی ہیں. اسی کا ہی معنی ہے صبح کی پہلی کرن. اسی کا ہی معنی، معنوں میں سے ایک معنی ہے جو اونٹوں کی معلومات سب سے زیادہ رکھنے والا. تو محتشم سامعین، اسلام کے موسم کی پہلی بارش وہ ابو سچ کی تصدیق کرنے والے جناب ابو بکر
بولو ذرا جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. صاحب تفسیر خازن کہتے ہیں ون مصدقین الصدیق الصدیق الکثیر الکثیر الصدیق فصیل من الصدیق والصدیقون هم اتباع الرسل الذين اتبعوهم على منحارهم ما لهم حتى الحقوهم وقيل الصديق مع الذي صدق بكل الدين حتى لا يخالطه في شك فالمراد بالصديق في هذه الايه افاضل اصحاب رسول الله كابي بكر الصديق رضي الله عنه. صدیق کہتے ہیں بہت زیادہ سچ بولنے والے لوگ. بولیے بہت زیادہ سچ بولنے والے کثیر الصدق. اور صدیق کہتے ہیں رسولوں کی اتباع کرنے والے. اور یہ وہ لوگ ہیں جو انبیاء کے بعد ان کے طریقے پر ان کی اتباع کرتے ہیں یہاں تک کہ ان کے ساتھ مل جاتے ہیں. صدیق تمام دین میں سچائی ہے یہاں تک کہ اس میں کوئی شک نہ پڑے. اس آیت میں صدیقین سے مراد حضور علیہ السلام کے افادت سے آبا کرام ہیں. جیسا کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر کا نام ہی اس امت میں صدیق ہے اور اتباع رسول میں افضل ہے. اور یاد رکھیے گا النبی شریف اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ذرا قرآن پڑھیں مَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ